بکھیرنے جا رہے ہیں۔ جناب جواب، آپ کے تعارف میں آپ کا ایک شعر حاضر خدمت ہے۔ داد کی بھیک نہ مانگ اے میرے اچھے شاعر، داد کی بھیک نہ مانگ اے میرے اچھے شاعر، جا تجھے میری دعا ہے تیرا کاسہ ٹوٹے۔ اب میں دعوت سخن دوں گی جناب جواد شیخ۔ آواز آئی، پہلے ایک شعر ہے، اپنے سامان کو باندھے ہوئے اس سوچ میں ہوں، اپنے سامان کو باندھے ہوئے اس سوچ میں ہوں، جو کہیں کے نہیں رہتے وہ کہاں جاتے ہیں۔ اپنے سامان کو باندھے ہوئے اس سوچ میں ہوں، جو کہیں کے نہیں رہتے وہ کہاں جاتے ہیں۔ نوجوان دوستوں کے لیے دو اشعار، کہ کوئی اتنا پیارا کیسے ہو سکتا ہے، کوئی اتنا پیارا کیسے ہو سکتا ہے، پھر سارے کا سارا کیسے ہو سکتا ہے۔ سارے کا سارا کیسے ہو سکتا ہے، تجھ سے جب مل کر بھی اداسی کم نہیں ہوتی، تیرے بغیر گزارا کیسے ہو سکتا ہے، تجھ سے جب مل کر بھی اداسی کم نہیں ہوتی، تیرے بغیر گزارا کیسے ہو سکتا ہے۔ غزل کے تین چار شعر، مطلع ہے کہ آپ جیسوں کے لیے اس میں رکھا کچھ بھی نہیں، آپ جیسوں کے لیے اس میں رکھا کچھ بھی نہیں، لیکن ایسا تو نہ کہیے کہ وفا کچھ بھی نہیں، آپ جیسوں کے لیے اس میں رکھا کچھ بھی نہیں، لیکن ایسا تو نہ کہیے کہ وفا کچھ بھی نہیں، آپ کہیے تو نبھاتے چلے جائیں گے مگر، آپ کہیے تو نبھاتے چلے جائیں گے مگر، اس تعلق میں اذیت کے سوا کچھ بھی نہیں، آپ کہیے تو نبھاتے چلے جائیں گے مگر، اس تعلق میں اذیت کے سوا کچھ بھی نہیں، میں کسی طرح بھی سمجھوتا نہیں کر سکتا، میں کسی طرح بھی سمجھوتا نہیں کر سکتا، یا تو سب کچھ ہی مجھے چاہیے یا کچھ بھی نہیں۔ میں کسی طرح بھی سمجھوتا نہیں کر سکتا، یا تو سب کچھ ہی مجھے چاہیے یا کچھ بھی نہیں، اب میں کیا اپنی محبت کا بھرم بھی نہ رکھوں، اب میں کیا اپنی محبت کا بھرم بھی نہ رکھوں، مان لیتا ہوں کہ اس شخص میں تھا کچھ بھی نہیں، اب میں کیا اپنی محبت کا بھرم بھی نہ رکھوں، مان لیتا ہوں کہ اس شخص میں تھا کچھ بھی نہیں۔ بہت شکریہ۔ اب میں کیا اپنی محبت کا بھرم بھی نہ رکھوں، مان لیتا ہوں کہ اس شخص میں تھا کچھ بھی نہیں۔ ایک غزل ہے کہ ایک تصویر کے اول نہیں دیکھی جاتی، ایک تصویر کے اول نہیں دیکھی جاتی، دیکھ بھی لوں تو مسلسل نہیں دیکھی جاتی، ایک تصویر کے اول نہیں دیکھی جاتی، دیکھ بھی لوں تو مسلسل نہیں دیکھی جاتی، دیکھی جاتی ہے محبت میں ہر ایک جنبش دل، دیکھی جاتی ہے محبت میں ہر ایک جنبش دل،
صرف سانسوں کی ریہرسل نہیں دیکھی جاتی، دیکھی جاتی ہے محبت میں ہر ایک جنبش دل، صرف سانسوں کی ریہرسل نہیں دیکھی جاتی۔ ایک تو ویسے بڑی تاریخ ہے خواہش نگری، ایک تو ویسے بڑی تاریخ ہے خواہش نگری، پھر طویل اتنی کہ پیدل نہیں دیکھی جاتی۔ ایک تو ویسے بڑی تاریخ ہے خواہش نگری، پھر طویل اتنی کہ پیدل نہیں دیکھی جاتی۔ ایسا کچھ ہے بھی نہیں جس سے تجھے بہلاؤں، ایسا کچھ ہے بھی نہیں جس سے تجھے بہلاؤں، یہ اداسی بھی مسلسل نہیں دیکھی جاتی۔ ایسا کچھ ہے بھی نہیں جس سے تجھے بہلاؤں، یہ اداسی بھی مسلسل نہیں دیکھی جاتی۔ میں نے ایک عمر سے بٹوے میں سنبھالی ہوئی ہے، میں نے ایک عمر سے بٹوے میں سنبھالی ہوئی ہے وہی تصویر جو ایک پل نہیں دیکھی جاتی۔ میں نے ایک عمر سے بٹوے میں سنبھالی ہوئی ہے وہی تصویر جو ایک پل نہیں دیکھی جاتی۔ اب میرا دھیان کہیں اور چلا جاتا ہے، اب میرا دھیان کہیں اور چلا جاتا ہے، اب کوئی فلم مکمل نہیں دیکھی جاتی۔ اب میرا دھیان کہیں اور چلا جاتا ہے، اب کوئی فلم مکمل نہیں دیکھی جاتی۔ بہت شکریہ۔ اچھا، اب میرا دھیان کہیں اور چلا جاتا ہے، اب کوئی فلم مکمل نہیں دیکھی جاتی۔ ایک مقام ایسا بھی آتا ہے سفر میں جواد، ایک مقام ایسا بھی آتا ہے سفر میں جواد، سامنے ہو بھی تو دلدل نہیں دیکھی جاتی۔ ایک مقام ایسا بھی آتا ہے سفر میں جواد، سامنے ہو بھی تو دلدل نہیں دیکھی جاتی۔ آخر میں ایک قطع ہے کہ بس دو شعر سناؤں گا ابھی، کہ وگرنا میں تو کہیں کا نہ رہ گیا ہوتا، وگرنا میں تو کہیں کا نہ رہ گیا ہوتا، خدا کا شکر کے زخم درو نہیں جاتے۔ وگرنا میں تو کہیں کا نہ رہ گیا ہوتا، خدا کا شکر کے زخم درو نہیں جاتے، تو چھوڑ کیوں دیا اس کو اگر وہ اچھا تھا، تو چھوڑ کیوں دیا اس کو اگر وہ اچھا تھا، برا ہی تھا تو اسے بھول کیوں نہیں جاتے۔ جواد شیخ صاحب۔ محبت، تصوف اور جذوب و مستی کی نہایت عمدہ انداز میں ترجمانی کرنے والے ہمارے